السلام علیکم جناب، کیا حال چال ہے؟ ٹھیک ہو؟ ایک بہت اچھا سلا رہی ہے، پیٹر رہی ہے، انجوائے کر رہی ہیں. میری جناب، کیا حال چال ہے؟ ٹھیک ہو؟ بھائی ایک تو جناب چیز بول کر رہی ہیں، سناؤ ٹھیک ٹھاک. کیا جناب انجوائے کر رہے ہیں؟ Thank you.